کراچی میں سردی کی شدت میں اضافے کے باعث شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 7 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں اب پورے ہفتے سردی برقرار رہنے کا امکان ہے، جبکہ شہر میں سردی کا 7 سالہ ریکارڈ بھی ٹوٹنے کا امکان ہے۔ جنوری میں سردی کی ایک اور لہر کراچی میں داخل ہوگی، جبکہ 6 اور 7 جنوری کے درمیان شہر میں بارش کا بھی امکان ہے۔ جنوری میں کراچی کا پارا 7 ڈگری تک جانے کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ دوسری جانب ملک کے دیگر شہروں میں بھی سردی کی شدت میں اضافہ ہے۔